کہہ رہے ہیں حسینیت کی بقا کے گلشن رہیں گے تاحشر سایہ افضل پناہ بن کر سبھی سروں پر عطا کیے ہیں جو فتنے ہے چند دختروں کو رضا کی گلشن کٹا دیا ہے مگر چکایا نہیں ہے باطل کے سامنے سر بے تنائی کے حفظ موسم میں اس نے بخشے اناب کے گلشن اور گلاب رت میں تمام رنگت تفیل شہدائے کربلا ہے مہک رہے ہیں لہو سے ان کے یہ سارے ہی کربلا کے گلشن اور پیارے نبی کی آنکھ کے تارے حسین ہیں۔